أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. آج کی تراویح میں ہم نے سوا پارہ تقریباً سنا ہے، سیقول ربع سے تل کر رسول نصف تک، بہت سارے مضامین ان آیتوں میں ہیں، پر آج کے درس کے لیے میں نے جس آیت کا انتخاب کیا ہے وہ دوسرے پارے سیقول کی ہے. اللہ رب العزت نے اس آیت میں پیارے نبی سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اے پیغمبر، میرے بندے جب آپ سے میرے بارے میں پوچھتے ہیں آپ انہیں بتا دیجئے کہ میں بہت قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِ، دعا کرنے والا جب دعا کرتا ہے تو میں اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، تو چاہیے کہ بندے میری آواز پر لبیک کہیں، میری بات مانیں، مجھ پہ ایمان رکھیں، وہ ہدایت پا جائیں گے. آیت کی تفسیر میں علامہ ابن کثیر نے اور دوسرے مفسرین نے اس آیت کی کا سبب نزول ذکر کیا ہے، اس کی شان نزول، کہ آیت کب نازل ہوئی. کہتے ہیں کہ بعض صحابہ نے پیارے نبی سے سوال کیا، یا رسول اللہ، اقریب ربنا فننادی ام بعید فننادی، کہا کہ اللہ کے نبی، ہمارا رب ہم سے قریب ہے کہ دور ہے؟ اگر قریب ہے تو ہم اس سے سرگوشی کریں گے. آپ کسی سے کان میں آہستہ سے بات کرتے ہیں کہ کوئی تیسرا نہ سنے، یہ سرگوشی ہے. کہا اگر ہمارا رب ہم سے قریب ہے تو ہم سرگوشی کریں گے، اور اگر وہ دور ہے تو پھر ہم اسے پکاریں گے. فننادی، صحابہ کے اس سوال کا جواب دیتے ہوئے یہ آیت نازل ہوئی کہ اے پیغمبر، جب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو بتا دیجئے فانی قریب، میں بہت قریب ہوں، بہت قریب ہوں، ہر بندے سے قریب ہوں. کسی وسیلے کی ضرورت نہیں مجھ تک پہنچنے کے لیے، کسی واسطے کی ضرورت نہیں مجھ تک پہنچنے کے لیے، میں ہر بندے سے قریب ہوں، ہر دعا کرنے والے سے قریب ہوں، ہر پکارنے والے سے قریب ہوں، ہر مانگنے والے سے قریب ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعان، پکارنے والا جب پکارے، دعا کرنے والا جب دعا کرے، میں دعاؤں کو سنتا ہوں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، میرے بندوں کو چاہیے کہ مجھ پہ ایمان رکھیں، میری بات کو مانیں تاکہ وہ ہدایت یافتہ ہو جائیں. ہمیں شکایت ہے کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، ہمیں شکایت ہے کہ ہماری دعائیں سنی نہیں جاتی. بندوں کی بے ادبی ملاحظہ کرو، بندوں کی گستاخی ملاحظہ کرو، انسان کی غداری ملاحظہ کرو. وہ رب جو سمیع الدعا ہے اس کو اتنی آسانی سے الزام دے دیتا ہے کہ وہ دعاؤں کو سنتا نہیں ہے، اور وہی یہی غدار انسان جب درگاہوں پہ جاتا ہے، مزاروں پہ جاتا ہے، کبھی کسی درگاہ والے کو الزام نہیں دیتا کہ وہ ہماری دعا نہیں سنتا. سمجھ رہے ہیں؟ نعوذ باللہ، بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نا امیدی، بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نا امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. رب العزت جو سمیع الدعا ہے، دعاؤں کا سننے والا ہے، اس کا وعدہ ہے اجیب دعوت الداعی اذا دعان، دعا کرنے والا جب بھی دعا کرے میں اس کو دعا کو سنتا ہوں. اگر آج ہمیں شکایت ہے بھائی کہ ہماری دعائیں سنی نہیں جا رہی ہیں اور ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں،
कमी हमारे अंदर है, मेरे अंदर है, कमी मेरी दुआ में है, कमी मेरे अंदर है। रब्बुल इज्जत का वादा अपनी जगह सच्चा है, पक्का है, वल्लाह लाजीम वो हर एक की दुआ को सुनता है। वो सिर्फ नेकों की, सालिहों की, मुत्तकियों की नहीं, गुनहगार से गुनहगार इंसान की दुआ को भी वल्लाह सुनता है, गुनहगार की भी सुनता है। कमी मेरे अंदर है, क्योंकि उसके पास कायदे हैं, उसूल हैं, जवाबित हैं, शराइत हैं। गाफिल दिल से होने वाली दुआ को वो कबूल नहीं करता है। मैं दुआ कर रहा हूं, दिल हाजिर नहीं है दुआ में, जबान से दुआ निकल रही है और दिल कहीं और है। अच्छा, दुआ कर रहा हूं मैं, कबूलियत दुआ का मुझे खुद यकीन नहीं है, ऐसी दुआएं भी कबूल नहीं होती। तुम मांग रहे हो और जिस जात से मांग रहे हो इससे इतने बदगुमान हो, इतने बदजन हो कि कबूलियत दुआ का तुम्हें जरा भी यकीन ही नहीं है, कबूल नहीं होंगी दुआएं। जल्दबाजी कर रहा हूं मैं चाहता हूं कि जो चीज मैं मांग रहा हूं वो मेरे वक्त पे मिले। नहीं नहीं, अल्लाह का उसूल जान रखो, जो भी चीज हम रब से मांगते हैं वो हमारे टाइम पे नहीं मिलेगी, उसके चाहे हुए टाइम पे मिलेगी, उसके चाहे हुए टाइम पे। और जरूरी भी नहीं कि वो मिले हमको, क्यों जानते हैं, हमारा रब बहुत रहमान है, रहीम है। मैं उससे एक चीज दुआ में मांग रहा हूं वो मुझे नहीं देता है, क्यों नहीं देता है जानते हैं, उसके इल्म में ये बात है कि जो चीज मैं मांग रहा हूं वो चीज मेरे अंजाम के लिए अच्छी नहीं है, मेरे अंजाम के लिए अच्छी नहीं है। उसकी रहमत है कि वो मुझे नहीं देता है मेरे अंजाम को बनाने के लिए। वो अगर दे देगा तो मेरा अंजाम बिगड़ जाएगा। इसलिए कुरान में आप सूरह बनी इसराइल में दूसरी जगह पढ़ेंगे, अल्लाह ने कहा वयदुल इंसानु बिशर दुआहु बिल खैर। इंसान कभी कभार अल्लाह से शर मांगने लगता है, बुराई मांगने लगता है, मुसीबत मांगने लगता है। जैसे खैर मांगना चाहिए, भलाई मांगना चाहिए, वैसे इंसान कभी अल्लाह से शर मांगने लगता है। इसीलिए कभी कभार हम अल्लाह से दुआओं में ऐसी चीजें मांगते हैं जो हमारे हक में बेहतर नहीं होती और अल्लाह हमें नहीं देता, उसकी रहमत है कि नहीं देता। और ये बात भी याद रखिए कि कबूलियत दुआ का मतलब क्या है। कबूलियत दुआ का मतलब हम जो मांग रहे हैं वो चीज नहीं मिली तो हम कहते हैं दुआ कबूल नहीं हुई। नहीं मेरे भाई, रब्बुल इज्जत के पास तीन दर्जे हैं कबूलियत दुआ के, तीन अंदाज हैं कबूलियत दुआ के, तीन तरीके हैं कबूलियत दुआ के। पहला तरीका ये कि जो आप मांग रहे हैं वो चीज आपको दे दी जाए, ये पहला तरीका, दुआ कबूल हो गई, आपने जो चीज मांगी मिल गई। कबूलियत दुआ का दूसरा तरीका ये है, आप जो मांग रहे हैं वो चीज तो नहीं मिलती आपको, मगर रब्बुल इज्जत आपकी इस दुआ के जरिए आप पर आने वाली किसी मुसीबत को टाल देता है, ये भी कबूल हुई दुआ आपकी। जो चीज आपने मांगी वो मिली नहीं, मगर फिर भी कबूल हुई दुआ, इस दुआ के जरिए आप पर आने वाली एक मुसीबत को अल्लाह ने टाला, कबूल हुई दुआ ये भी। और तीसरा अंदाज यह है कबूलियत दुआ का कि आप जो मांग रहे हैं वो चीज नहीं मिलेगी, लेकिन रब्बुल इज्जत आपकी इस दुआ को आपके लिए आखिरत का तोशा बना के रखेगा, इस दुआ के एवज आखिरत में आपको बहुत नवाजेगा। इसलिए मेरे अजीज हो, अल्लाह से बस मांगते रहो, मांगते रहो, जो चीज मिलनी है मिलेगी, नहीं मिलनी है नहीं मिलेगी। मांगने से इतना तो हुआ कि इबादत होगी, और इबादत भी कैसी इबादत, तिर्मिजी वगैरह की हदीस में प्यारे नबी ने कहा अद्दुआ हुवल इबादा, हकीकत में इबादत तो दुआ ही है। मतलब ये इबादत की आला से आला शक्ल, इबादत की आला से आला सूरत दुआ है। अद्दुआ हुवल इबादा, रब से मांगो, मांगने वाले बंदों से बहुत खुश होता है, और जो मांगते नहीं, दुआ करते नहीं, अल्लाह को उन बंदों पे गुस्सा आता है। हदीस है मन लम यसअल अल्लाह तआला यग़ज़ब अलैह, जो अल्लाह से मांगता नहीं अल्लाह को उस बंदे पे गुस्सा आता। मांगो, और वल्लाह अल अज़ीम
وہ اس قدر دعاؤں کا سننے والا ہے، اس قدر قرآن پڑھو، قرآن میں یہ مضمون دسیوں آیتوں میں آیا ہے، مشرکین عرب جن کے بے شمار خدا تھے سمندر میں جاتے تھے، سمندر میں ان کا سفینہ اور ان کی کشتی مشکل ماحول مشکل موسم سے دوچار ہو جاتا، کشتی ڈوبنے کے قریب رہتی، سمندر کی موجیں کشتی سے کھلواڑ کرنے لگتی، یہ موج ڈبوئے کہ وہ موج، موت ان سب کو اپنی آنکھوں کے سامنے نظر آتی۔ اس وقت وہ لوگ کہ جن کی زمین پر جتنے کنکر اتنے شنکر والا معاملہ، اپنے سارے خداؤں کو بھول کر تھوڑی دیر کے لیے اللہ کے ہو جاتے، کون ہے یہ مشرک ہیں، یہ مشرک اب تک شرک کرتے رہے اللہ سے، اب ایک مشکل وقت میں ان کا سفینہ پھنسا ہے، کشتی پھنسی ہے، سارے خداؤں کو بھول کر ایک اللہ کے ہوتے کہتے، دعو اللہ مخلصین له الدین لئن انجیتنا من هذه لنکونن من الشاکرین، سارے خداؤں کو بھول کر چھوڑ کر ایک اللہ کو پکارتے تھے، کہتے پروردگار آج بس تو ہی بچا سکتا ہے، تیرا ہی سہارا ہے، تجھی سے امید ہے، تیرا ہی آسرا ہے، تو ہی ہماری امید ہے، آج ہمیں بچا لے پروردگارا۔ قرآن کہتا ہے یہ مشرک جو اب تک مشرک رہے، تھوڑی دیر کے لیے وہ مخلص ہو گئے، رب العزت ان کی دعاؤں کو سنتا ہے اور ان کے سفینے کو ساحل پار لگا دیتا ہے، اور اس کو معلوم ہے، اللہ کو معلوم ہے کہ یہ وہ غدار ہے کہ جب ان کا سفینہ بسلامت ساحل پہ چلا جائے گا پھر یہ میرے ساتھ شرک کرنے والے ہیں، پھر معلوم ہے، پھر بھی رب العزت لئن انجیتنا من هذه لنکونن، جو رب ایسوں کی دعا سنتا ہے مسلمانوں کی نہیں سنے گا، مومنوں کی نہیں سنے گا، بھلے سے گنہگار کیوں نہ ہو، سمجھتے؟ واللہ العظیم آج اگر ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں، ہر ایک کو شکوا ہے، ہر ایک کو شکایت ہے، اتنے مشکل حالات ہیں، حرمین میں دعائیں ہو رہی ہیں، نہیں، حدیثوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب برائی عام ہو جائے، ہر طرف برائی برائی، امر بالمعروف کرنے والے نہیں عن المنکر کرنے والے سماج میں باقی نہ رہے، بھلائی کا حکم دینے والے باقی نہ رہے، برائی سے روکنے والے باقی نہ رہے، ہر طرف شر ہی شر، برائی ہی برائی، تو پیارے نبی نے کہا تم پر اللہ کا ایسا عذاب مسلط ہوگا کہ تمہارے نیک لوگ بعد میں رو رو کے دعائیں کریں گے، کسی کی دعا قبول نہیں ہوگی، یہ اللہ کا فرمان ہے، انہی حالات سے ہم گزر رہے ہیں، انہی حالات سے ہم گزر رہے ہیں، ہاں؟ تو اللہ نے قبولیت دعا کے جو ضابطے بتائے ہیں ان ضابطوں کو اپناؤ، امر بالمعروف کرو، نہیں عن المنکر کرو، کوئی شرک کر رہا ہے اسے روکو، کوئی بدعت کر رہا ہے اسے روکو، کوئی بے نمازی ہے دین کی طرف بلاؤ اس کو، نماز کی طرف بلاؤ اس کو، کوئی ظلم کر رہا ہے اس کے ہاتھ پکڑو، مظلوم کو اس کا حق دلاؤ، ظالم کو روکو، ظالم کے مددگار نہ بنو، ظالم کی تعریف نہ کرو، اور یہ ماحول پوری اجتماعیت میں آنا ہے، یہ کردار پورے معاشرے میں آنا ہے، تب چل کے اللہ کہتا ہے کہ میں دعاؤں کو سنوں گا اور قبول کروں گا۔ قبولیت دعا کے راستے میں ہم نے رکاوٹیں کھڑی کر لی اور پھر ہم شکایت کریں کہ دعا قبول نہیں ہوتی۔ دیکھو یہ جو آیت ہے جو ابھی میں نے پڑھی، یہ آیت سورہ بقرہ میں سیاق و سباق اس آیت کا جانتے ہیں، اس سے پہلے والی آیتیں بھی رمضان کے متعلق ہے، اس کے بعد جو آیتیں ہیں وہ بھی رمضان کے احکام اور مسائل سے متعلق ہے، اور بیچ میں یہ آیت آئی ہے، اس سے اہل علم یہ مسئلہ مستنبط کرتے ہیں کہ رمضان کے احکام اور مسائل، روزے کے احکام اور مسائل بیان کرتے ہوئے اللہ نے درمیان میں دعا کی آیت لائی ہے، جس کا مطلب یہ ہے اللہ ہم سب کو اور ہر صاحب ایمان کو یہ تعلیم دینا چاہتا ہے کہ رمضان کی ایک خصوصی عبادت دعا بھی ہے، اور رمضان میں دعا کرو، رمضان کی دعائیں شرف قبولیت سے نوازی جائیں گی،
جب تم دن بھر بھوکے رہتے ہو اور افطار کے وقت بھوک اور پیاس کی شدت کے عالم میں جب تم اپنے رب سے مانگو گے دعائیں قبول ہوتی ہیں، جب رات میں قیام اللیل کرتے ہو، تراویح پڑھتے ہو، تہجد پڑھتے ہو، قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہو اور ایسے میں تھوڑی دیر رب کی جانب متوجہ ہو کر قبلہ روح ہو کر جب تم اپنے رب سے مانگتے ہو، مانگو تمہاری دعائیں قبول ہوں گی۔ ماہ رمضان کی ایک خصوصی عبادت دعا ہے، اس ماہ مبارک میں خاص طور پر دعا کا اہتمام ہونا چاہیے، رب سے مانگنا چاہیے یقین کے ساتھ اور امید کے ساتھ۔ سحری کو تو ہم سب جاگتے ہی ہیں، سحری کو تو ہم سب اٹھتے ہی ہیں، ایک 10 منٹ پہلے جاگ جاؤ، جس وقت جاگنے کا آپ کا ارادہ ہے سحری کے لیے اس سے 10 منٹ پہلے جاگ جاؤ، ایک 10 منٹ نکال کے روزینہ اللہ سے دعائیں کر لو اور دیکھو کہ سحری سے پہلے ہونے والی دعائیں، رمضان میں ہونے والی دعائیں کس طرح قبولیت سے نوازی جاتی ہیں اور کیسے آپ کی بڑی بڑی مرادیں، ارمانیں، آرزوئیں سنی جاتی ہیں اور پوری ہوتی ہیں۔ بس ایمان کی ضرورت ہے، یقین کی ضرورت ہے، ایمان و یقین کے ساتھ اپنے رب سے مانگو گے وہ یقیناً بہت دعاؤں کا سننے والا ہے۔ ان ربی لسمیع الدعا، میرا رب یقیناً بہت دعاؤں کا سننے والا ہے۔ دعا ہے رب العزت سے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اس کے مانگنے والے بندوں میں سے بنائے، اللہ ہمیں مانگنے کا دعا کرنے کا سلیقہ نصیب فرمائے، اللہ قبولیت دعا کے جو شرائط، ضوابط، اصول ہیں اللہ وہ تمام شرائط پر اتر کر ہمیں اس سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔